औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान चौधरी शहबाज अराई और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आवाम से हुकाम तक। नाज़रीन, मुल्क पाकिस्तान में बार बार एहतजाज की सियासत क्यों जन्म लेती है? क्या जो सियासी पार्टियां हैं, सियासी जमातें हैं, ये आपस में बैठ के तो मुज़ाकरात के साथ, डायलॉग के साथ आपसी मामलात जो हैं उसको क्यों नहीं हल कर पाती? इसके साथ बात करेंगे 8 फरवरी के बाद जब से इलेक्शन हुए हैं, उसके बाद जो सियासी कशीदगी बढ़ गई है, इसका हल किसके पास है? सियासी पार्टियां इसका हल बैठ के डायलॉग के जरिए क्यों नहीं करती? और साथ बात करेंगे जो मौजूदा हुकूमत है अपोजिशन को इतनी स्पेस दे रही है कि उनके जो मामलात हैं मुज़ाकरात के साथ हल हो सके, या कि फिर मुज़ाकरात की बात की जाती है, कुछ अनासर की तरफ से ऐसे पैगामात और ऐसी बातें शुरू कर दी जाती हैं कि जो फिर डायलॉग का रास्ता है बिल्कुल बंद कर दिया जाता है। इस पे बात करेंगे। इसके साथ साथ पाकिस्तान की एक बड़ी सियासी पार्टी जिसके वोटर भी हैं, व्यूवरशिप भी है, मगर लीडर नजर नहीं आते, उनमें जो है सियासतदान नजर नहीं आते। पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी पार्टी होने के साथ मगर वो अपोजिशन भी कहलाती है, लेकिन अगर बात की जाए सेनेट की अपोजिशन लीडर की या कौमी असम्बली के अपोजिशन लीडर की, तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नहीं है। वो क्यों नहीं है? क्या इनके पास कोई इस तरह के लीडर नहीं है, कोई सीनियर सियासतदान नहीं है? इस पे बात करेंगे। इसके साथ साथ 28 जनवरी को अलीमा बीबी एक बयान देती हैं बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अगेंस्ट के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी हैं इमरान खान, उनकी तबीयत ठीक नहीं है। अगले ही दिन 29 जनवरी को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाती है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो राजा नासिर अब्बास, महमूद खान अचकजई, बैरिस्टर गोहर, सुलेमान अकरम राजा और मुज़ाहमत की सियासत के बादशाह जो कहते हैं कि मैं मुज़ाहमत की सियासत का बादशाह हूं, सुहेल अफरीदी साहब मौजूद होते हैं। और कहा जाता है कि बानी की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तबीयत बिल्कुल ठीक है। उनका कहना था कि ये दावा है कि तबीयत बिल्कुल ठीक है। तो फिर अचानक एकदम तबीयत खराब क्यों हुई? इस मामला ये कहां तक जा रहा है? क्या कोई सियासी डील दी जा रही है या कोई डील बनाई जा रही है? इस पे डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ धरने और एहतजाज, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चाहे अपोजिशन में हो या इक्तदार में हो, ये धरने और एहतजाज जो हैं इनके चलते रहते हैं। मगर जो सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, उनका कहना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 2 हिस्सों में नहीं बल्कि 3-4 हिस्सों में बटी नजर आती है। जिस तरह मुराद सईद का कहना है कि हमें इस्तीफे दे देने चाहिए, उन्होंने इस्तीफा दिया भी, और वो कहते हैं सबको इस्तीफे दे के असम्बलियां छोड़ देनी चाहिए। कुछ का कहना है नहीं एहतजाज करना चाहिए, कुछ का कहना है कि केपी में एहतजाज होना चाहिए, कुछ का कहना है पूरे पाकिस्तान में एहतजाज होना चाहिए। इस पे बात करेंगे। और सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब, उनका एक बयान है, एक रद्द अमल है। उनका कहना है कि एक लीडर कभी कहता है मेरी आंख दर्द है, कभी कहता है मुझे दूध नहीं मिलता, कभी कहता है मुझे खाना वक्त पर नहीं मिलता। उनका कहना था कि अरे भाई ये आपका घर नहीं है, ये जेल है, और आप मुल्जिम भी नहीं, आप रिकॉर्ड याफ्ता मुजरिम है। इन सब चीजों पे बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो पे मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं जुनेद गुज्जर सर, आपको वेलकम करते हैं सर। थैंक यू। इनके साथ तशरीफ रखते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, नायब सदर पंजाब है मियां अयूब साहब, सर आपको भी वेलकम करते हैं। इनके साथ तशरीफ रखते हैं मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं, सुप्रीम कोर्ट के वकील भी हैं, वकार हजरा साहब, सर आपको भी वेलकम करते हैं। थैंक यू। सबसे पहले जुनेद गुज्जर साहब ये बताइएगा कि पार्टी वाकई आपकी 2-3-4 हिस्सों में बटी हुई है? नहीं जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जो साहब, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में बुलाया और इजहार ख्याल का मौका दिया। हमारी पार्टी जो है बिल्कुल एक प्लेटफॉर्म पे है। असल में जब लीडर्स, आपको भी पता है कि पिछले 2-3 साल से हमारी पार्टी पे जो हालात हैं उसकी वजह से कुछ मामला जो हैं डिस्टर्ब हैं। जब हमारे जो लीडर हैं इमरान खान साहब वो अंदर हैं, उसकी वजह से छोटे मोटे इख्तलाफात हर पार्टी में होते हैं। तो वो इन छोटे मोटे इख्तलाफात को एक प्रोपोगंडे के ज़रिए हवा दी जा रही है। बाकी हमारे सब जो हैं रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्हें पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो बानी से है, वो हैं तो हमारी जमात है, वो ही हमारे लीडर हैं। और बाकी ये जो छोटी मोटी खबरें चल रही हैं कि आपकी पार्टी वन मैन शो के तहत चलती है? नहीं, और कोई बंदा नहीं है कि जो सियासत कर सके, आपकी पार्टी को आगे लेके चल सके? अगर वो बानी अंदर है
تو جو بھی پارٹی اقتدار کے بعد اپوزیشن میں آتی ہے، پاکستان کا تو یہ وتیرہ رہا ہے سیاست کا کہ اقتدار کے بعد جب آپ اپوزیشن میں آتے ہیں تو پھر آپ نے جیلوں میں جانا ہوتا ہے. آپ کی پارٹی بھی یہ کچھ کرتی رہی ہے، تو پھر کیا پھر پارٹی نہیں چلے گی پیچھے؟ نہیں، پارٹی تو چل تو رہی ہے. کیسے چل رہی؟ نہیں، پارٹی چل رہی ہے. اب دیکھیں جس فسطائیت کا مظاہرہ ہماری پارٹی کے ساتھ پچھلے 2-3 سالوں میں کیا گیا ہے، اس کی کہیں مثال نہیں ملتی. لیکن پھر بھی سٹل آج بھی احتجاج ہو رہے ہیں. بالکل ایسے ہی آج بھی جو ہے جہاں تک ممکن ہے دھرنے دیے جا رہے ہیں. آج بھی اڈیالہ جیل کے باہر رش لگا ہوا ہے. آج بھی جو ہے ہماری فالوورشپ میں جو ہے وہ اضافہ ہی ہو رہا ہے، کمی نہیں ہو رہی. تو یہ سب اسی وجہ سے ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ایک مضبوط سیاسی پارٹی ہے، اور اس کے جو ورکرز کمیٹڈ ہیں، اس کے جو رہنما ہیں وہ بانی کی قیادت میں کمیٹڈ ہیں. تو الٹیمیٹلی یہ تو سب میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہماری پارٹی کو کمزور کرنے کی سازش ہے کہ پارٹی کے جو ہے کوئی لیڈرشپ نہیں ہے. یہ پارٹی چھوٹے موٹے اختلافات ساری پارٹیوں میں چلتے رہتے ہیں. لیڈرشپ تو ہے نہیں نا. اگر کوئی لیڈر ہوتا، کوئی سینئر سیاستدان ہوتا تو آپ اسے قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر بناتے، سینٹ پہ اپوزیشن لیڈر بناتے. آپ نے تو اپنے ہاتھ کاٹ کے ایک ایسی پارٹی کو دے دیا جن کے پاس ایک ایک ووٹ تھا. نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. اصل میں دیکھیں پہلے عمر ایوب صاحب، جی، اس کے بعد جو ہمارا پنجاب اسمبلی میں ہمارے تھے جو اپوزیشن لیڈر، ان کے ساتھ جو کیا گیا، ان کی سیٹیں چھینی گئیں، انہیں نااہل کیا گیا، انہیں سزا سنا دی گئی. اس وقت اس وجہ سے میرے لیڈر نے جب ایک الائنس برقرار رکھنے کے لیے محمود خان اچکزئی صاحب کو یہ آپ کو یاد ہے محمود خان اچکزئی کون ہے؟ جو بانی کہا کرتے تھے چادر کی ان کی نقلیں اتارا کرتے تھے. دیکھیں وہ سیاست ہے نا جی، چوئی صاحب، وہ سیاست ہے. آپ کہتے ہیں کہ ہم اس طرح کی سیاست نہیں کرتے، تو پھر اب دیکھیں نا، وہ حالات بدل گئے، حالات کے تقاضے بدل گئے، معاملات بدل گئے. لیکن جو وہ ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، تو میرے لیڈر نے ان کو جو ہے اپوزیشن لیڈر نامزد کیا ہے. وہ ریزسٹنس کی سیاست کے ظاہری بات ہے، وہ انہوں نے ان میں کچھ دیکھا ہے تو وہ انہیں نامزد کیا ہے. یعنی انہوں نے یہ دیکھا کہ ہماری جماعت میں کوئی قابل بندہ نہیں ہے، نہیں قابل کو لگا دیا جائے. نہیں جو صاحب، ایسی کوئی بات نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف میں بہت سے قابل لیڈر ہیں. اصل میں مین سٹریم ہماری شاہ محمود قریشی صاحب وہ بھی اندر، یاسمین راشد صاحبہ وہ بھی اندر. لیکن پھر بھی میں سمجھتا ہوں یہ جو نوخیز لیڈرشپ ہے جو 9 مئی کے بعد آئی، اس نے بڑے اچھے طریقے سے اب تک، آپ مثال لے لیں پاکستان تحریک لبیک کی، اسے کس طرح کرش کر دیا گیا. اور اس کرش کرنے کے میرا خیال ہے دوسرے تیسرے دن ان کا سوشل میڈیا پہ، ان کا الیکٹرانک میڈیا پہ کوئی نام لینے والا ابھی سامنے نہیں آ رہا. تو میں سمجھتا ہوں یہ میری جماعت کی جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ بڑے حوصلے سے کرنا تو وہ آپ لوگوں کے ساتھ بھی ایسا ہی کچھ چاہتے ہیں، لیکن ہم ان سے ہو نہیں سکے. میاں صاحب یہ بتائیں کہ جو کہا جا رہا ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ 2 نہیں 3 4 حصوں میں بٹی نظر آتی ہے. آپ ایک سیاست کا وسیع تجربہ رکھتے ہیں، آپ کا تجربہ کیا کہتا ہے اس میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سیاست کا وسیع تجربہ تو چوئی صاحب یہ کہتا ہے کہ ہم پی ٹی آئی کو نہ سیاسی پارٹی مانتے ہیں، نہ ان کی لیڈرشپ کو سیاسی لوگ مانتے ہیں. یہ چون چون کا مربع ہے. جتنے بھی ان کے پاس ورکرز ہیں یا لیڈر ہیں وہ دوسری پارٹیوں سے لے دے کے مانگے تانگے کے لوگ، اپنے تو ہے ہی نہیں. یعنی کہ جو جہاں سے آئے سے وہ واپس چلے گئے، یہ کہہ دیں. اور دیکھیں نا، زرداری صاحب کو مجھے ہمیشہ انہوں نے بیٹا ہی کہا، میں نے ان کی ہزاروں ملاقاتیں کی، ہزاروں، ایک نہیں، ہر جگہ میں جیل میں پہنچا، اور آفرین ہے مجھے ایک دفعہ بھی نہیں انہوں نے کہا یار بیٹا میری ضمانت کراؤ یا کی بنے میرا، یا کوئی توڑ پھوڑ کرو یا راستے بند کرو، کچھ کبھی نہیں انہوں نے. دوسری طرف خان صاحب جننے بھی انہوں کو ڈیلیگیشن جانے سب تو پہلے میری ضمانت کدو ہو رہی ہے، وہ باہر آ کے کہتے جی اگلے ہفتے ہو جائے گی جی، پریس کانفرنس کر دیتے ہیں. پھر وہ کہتے جی کب ہوگی ضمانت، احتجاج کرو، گراؤ چلاؤ کرو، تحریک چلاؤ، دھرنا دو. یار سیاسی لوگ یہ نہیں کرتے. اگر یہ سیاسی لوگ ہوتے، اگر یہ پارٹی سیاسی ہوتی تو اس حالت میں نہ پہنچتی. آپ 4 گروپ کہہ رہے ہیں، میں کہہ رہا ہوں اے سے لے کے زیڈ تک ہر بندے کا اپنا گروپ ہے. اور دیکھیں انہوں نے چیف منسٹر لگایا پنجاب میں، لیکن فالوشپ ہے ان کی، فالوشپ اور چیز ہے. میں بتا رہا ہوں اگر ان کا اپنا بندہ ہوتا چیف منسٹر، سب سے بڑا صوبہ پنجاب، اپوزیشن لیڈر اس وقت کون ہے؟ کسی اور پارٹی کا. سینٹ میں اپوزیشن لیڈر کون؟ کسی اور پارٹی کا. اور یہ کہاں پہ ایک ایک ووٹ کی پارٹی. اور بھائی نے ابھی فرمایا کہ جی 1 مین، میں کہا 1 مین شو ہے، تو 1 مین جو شو ہوتے ہیں وہ ڈکٹیٹرشپ ہوتی ہے، عامر ہوتے ہیں، ان کے ساتھ بھی یہی ہوتا ہے.
لیڈرشپ میں بتایا نا، زرداری صاحب نے ایک دفعہ نہیں کہا 14 سال جیل کاٹی انہوں نے. ہر وہ کیا کہتے ہیں، ایک گھر جب میں حکومت میں ہوتا ہوں یا جیل میں ہوتا ہوں، دوسرا تو رستہ ہی نہیں ہمارا. مگر کبھی انہوں نے ایسے نہیں کہا. واقعی سیاستدانوں کا جو جیل ہے یہ سیاسی حسن ہوتا ہے؟ جی بالکل ہوتا ہے، ہتھ کڑی ہمارا زیور ہے، ہم سمجھتے ہیں، کیونکہ سیاست میں ایسے ہوتا ہے جو پاکستان کی سیاست ہے. مگر انہیں کیا ممی ڈیڈی لوگ ہیں، انہیں تو پتہ ہی نہیں کچھ کیا. میں ہمدردی ان کے حق میں کہ ایسے نہیں ہونا چاہیے، خان صاحب کے ساتھ نہیں اندر ہونا. مگر ہم نے ان کے ساتھ معذرت کے ساتھ کہ 5% بھی نہیں ہوا جو پیپلز پارٹی کے ساتھ، کوڑے، پھانسیاں، سزائیں، ملک بدل. ہم 3-4 دفعہ حکومت آئی ہے، ہمارے گھروں کے باہر 24 گھنٹے پولیس ان کی گاڑی کھڑی ہوتی تھی. ہم اپنے لاہور میں رہ کے اپنے گھروں میں نہیں جا سکتے. مگر کیا ہے، ہماری پولیٹیکل ٹریننگ ہے، ہماری فخر ہے ہمیں. زرداری صاحب نے، بینظیر نے ہماری ٹریننگ کی، ہم ان چیزوں کی آتی. مگر یہ بیچارے شریف لوگ ہیں، پھنس گئے. دوسرا جو انہوں نے خود ہی اپنے دشمن اپنی پارٹی کا موقع تو پھر دینا چاہیے. موقع ملا سر، کیا کہہ رہے ہیں، موقع ملا. انہوں نے کہا میں یونیورسٹی بنا دوں گا، گورنر اس کو نہیں بنائی. انہوں نے کہا میں بنا دوں گا، کام ہی نہیں کر رہے ہیں. 4 سال بھی کہا نہیں تھی کرنا. اور یار چوری صاحب 4 دن میں لوگ ملک قوم کی تقدیر بدل دیتے ہیں. کیا ہوتا ہے، ووٹنگ ہوتی ہے، بنگلہ دیش میں ہوئی ہے نا ووٹنگ، ایک دن میں انہوں نے ملک قوم کی تقدیر بدل دی. پاکستان پیپلز پارٹی نے 14 سال سے حکومت ہے نا. ہاں تو کیا کیا انہوں نے؟ ابھی ادھر بی آر ٹی کا کیس لے لیں، چلے چھوڑے. وہاں پہ کیا ہو رہا ہے، ابھی بھی بتھا چل رہا ہے، وہاں پہ بندے اغوا ہو رہے ہیں، وہاں پہ طالبان کا کنٹرول. شام کو مغرب کے بعد آپ سندھ کا جو مادر سے جو سندھ کا بیڑا گرک پیپلز پارٹی نے، یہ تو سوال جواب نہ ہوئی جنید صاحب. بھئی آپ کی تو گورنمنٹ ہے، مارے میں ہی مارا. ہم تو ہمارا اعلیٰ ضرب کا مظاہرہ کرتے ہیں. اس میں وہاں فریال بہادر عید والی آپ بات بتا دینا کہ سندھ کے حالات ٹھیک ہیں. بالکل ٹھیک ہے سر، دنیا کا بہترین علاج وہاں پہ ہو رہا ہے، فری علاج ہو رہا ہے. اتنے ہسپتال وہ کرتے ہیں کہ کے پی میں دنیا کی تمام سہولیات میں ہمارا تو نظر آ رہا ہے. دیکھ لیں اب جتنی، اب میں گنانا شروع کر دوں جتنے روڈ بن گیا. فلائی تھر کا انہوں نے ذکر، تھر میں ہزاروں سے واٹر فلٹر پلانٹ لگ گئے. کیسی بات کرتے ہیں، دنیا کا پاکستان کا بہترین علاج سارے صوبوں سے لوگ کراچی آ کے فری کر رہے ہیں. ٹرانسپلانٹ کر رہے ہیں، ہارٹ ٹرانسپلانٹ کر رہے ہیں، کڈنی ٹرانسپلانٹ کر رہے ہیں. ہم کیا کچھ نہیں ادھر ہو رہا سر، سب کچھ ہو رہا ہے. لگے اتنا بڑا شہر ہے، لاہور سے بڑا شہر ہے تو. مگر ہماری تو وہاں پہ کبھی حکومت نہیں آئی کراچی کے اندر. میرا بھی اس دفعہ آیا تو ہم کام کرنے میں لگے. یہ کام ہی نہیں کرنے. اس دفعہ آپ کا میر آیا ہے تو جب وہ گل پلازے میں آگ لگی ہے، کوئی یہ تو قدرتی آفات ہے نا. نہیں یہ تو پھر ہوتا ہے، غفلت ہے سر، غفلت ہے. نہیں غفلت ہوگی تو ہم نے کمیٹی بنا دی ہے، اس سے صلاح دیں گے. کمیٹی تو ہر چیز کی بنتی پاکستان میں، لیکن آج تک کسی کمیٹی کا حل کیا. دیکھیں چوئی صاحب، میں معذرت سے انٹرپٹ کروں گا، دوبارہ آتا ہوں. حجرہ صاحب، کیا واقعی آپ بھی سمجھتے ہیں، آپ کی پارٹی یہی سمجھتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف 2 3 4 گروپوں میں بٹی ہے؟ جی بالکل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شہباز بھائی، جو آپ نے کہا ہے کہ یہ 2 3 4، میں تو کہتا ہوں کہ یہ 2 3 4 کا فگر ہی نہیں، اس سے زیادہ ہے. تو یہ ایک کا دیکھیں، ایک ہی بات پہ دیکھیں نا، ایک ہی بات پہ اگر لے لیا جائے کنسنسس، تو ان کی سسٹرز جو ہیں ان کا اور بیانیہ ہوتا ہے، اور اس کے بعد باقی کا اور ہوتا ہے بیانیہ. تو کم از کم ایک پارٹی ہے تو ان کا ایک موقف تو ہونا چاہیے، میں کہتا ہوں، سمجھتا ہوں. تو یہ کوئی ایک نہیں ہوتا، اس میں مختلف رائے ہوتی ہیں. دیکھو نا، ایک آپ نے بات کہی کہ بی بی نے کہا کہ طبیعت بہت زیادہ خراب ہے، دوسری پریس کانفرنس میں اسی کی طرف آنے لگا کہ جو ان کی علیمہ باجی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ بالکل طبیعت خراب ہے. ادھر سے جو ہے وزیر اعلیٰ کے پی کے بڑی ایک اچھی پوسٹ ہے اس کی، انہوں نے کیا بیان دیا ہے کہ بالکل ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ کرے ٹھیک ہوں. اس میں دیکھو نا، میں تو کہتا ہوں ایک انسانی ہمدردی کے تحت دیکھو نا، ڈھیل ہو رہی ہے. نہیں ڈھیل والی بات ہی کوئی نہیں ایسی. حجرہ صاحب، ایک دفعہ ہم نے دیکھا کہ میاں نواز شریف کے بالکل ٹھیک تھے، ایک دم ہی پلیٹلیٹس گر گئے. پھر 2019 میں آصف علی زرداری صاحب بھی کہا گیا ایک دم بالکل ٹوٹلی بیمار ہو گئے. اور اب 2026 میں بھی ایسے ہی ہمیں دیکھنے کے آیا کہ جس لیڈر کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ بالکل ٹھیک ہے، 2-4 دن میں ہی پتہ لگتا ہے کہ بالکل آنکھ سے بینائی ختم ہو گئی ہے، نظر نہیں آ رہا. اور اس کا ہمیں ایسے لگتا ہے کہ شاید 2-4 دن میں یہ کہا جائے گا کہ اس کا علاج جو ہے وہ باہر کے ملک ممکن ہے اور آپ باہر چلیں. اللہ کرے. لیکن میں تو کہتا ہوں اندر کی یہی بات، میرے نالج میں تو یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کرے وہ ویسے ہی ٹھیک. میں تو کہتا ہوں کہ وہ ٹھیک ہیں. جب ان کے اپنے وزیر اعلیٰ نے بیان دیا ہے، ان کی 6/6 ہے، دوسری 75 ہے، اور 40 سال 75 ہے. ہاں جی ہے. یہ جو کہتے ہیں کہ 75% ختم ہو گیا، غلط کہہ رہے تھے نا. ان کی سیاست لاشوں پہ، گولیوں پہ جو کہتے ہیں وہ ہوتا نہیں، الٹ ہوتا ہے. اور اللہ پرانی بھی آپ دیکھ لیں، چیزیں پرانی بھی دیکھ لیں. تو یہ میں کہتا ہوں اللہ تعالیٰ کرے. دیکھو نا، سب سے پہلے باتیں ہیں
کہ انسانی ہمدردی ایک دوسرے کے ساتھ, ہم ایک ملک کے شہری ہیں, جی. تو میں کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کرے ان کو کچھ بھی نہ ہو, تو اگر کوئی ہے تو ان کا علاج ہونا چاہیے. جی جنید گجر صاحب, آپ علاج معالجے سے سیٹسفائی ہیں؟ کل ان کا بالکل چیک اپ کروایا گیا اور کہا گیا کہ جتنی بھی سہولیات ہیں وہ ان کو ہم فراہم کر رہے ہیں, اگر یہ بورڈ کہے گا کہ ان کو کہیں جیل سے باہر علاج کی ضرورت ہے وہ بھی ہم کروائیں گے. دیکھیں چوئی صاحب, وہ گورنمنٹ کے اپنے بھیجے ہوئے ڈاکٹرز کی ٹیم تھی جنہوں نے جا کے معائنہ کیا ہے. اب جب تک خان صاحب کے جو ذاتی مالج ہیں, جو شروع سے ان کی میڈیکل ہسٹری پچھلے 25-30 سال سے جو جانتے ہیں, ان کو جب تک خان صاحب تک اسیس نہیں دی جائے گی, ان کے کسی فیملی ممبر کو اسیس نہیں دی جائے گی, تو ہم کیسے مان لیں گے کہ یہ جو ہے فیئر علاج ہو رہا ہے یا انہیں ساری سہولیت میسر ہیں. میں سمجھتا ہوں بلکہ آپ کے توسط سے, آپ کے پروگرام کے توسط سے حکومت وقت کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہوش کے ناخن لیں. ہمارے لیڈر خان صاحب جو ہیں سابق وزیر اعظم ہیں, ان کو ان کے منصب کے حساب سے جو ہے نا علاج کی سہولیات جو ملنی چاہیے, اور ان کے ذاتی معالجین کو ان تک اسیس ملنی چاہیے, تاکہ کروڑوں لوگ جو پاکستان قوم کے جو وہ محبوب لیڈر ہیں, بچوں سے لے کے بڑوں تک کے لیڈر ہیں, وہ سب اس بارے میں فکر مند ہیں. انہیں جو ہے کیا قیامت تو نہیں آ جائے گی اگر ان کا کوئی ذاتی مالج جا کے اسیس دیں گے اور وہ انہیں بتائیں گے, تو اس میں کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. دینے کو تیار ہیں, لیکن اس کے بعد جو معاملات سامنے آتے ہیں, ان کی بہنیں ملاقات کرتی ہیں, انڈین چینلز پہ بیان شروع کر دیتی ہیں, ملاقات کر کے آتے ہیں, احتجاج میں تیزی لائی جاتی ہے, ملاقات کر کے آتے ہیں, روڈز بند کرنے کی بات کی جاتی ہے, ملاقات کر کے آتے ہیں تو اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ سب کچھ ختم کر دیا جائے. یہ تو ملاقات کے رزلٹ ایسے تو نہیں ہونے چاہیے نا. دیکھو نا, چوئی صاحب اس میں بات یہ ہے کہ سیاسی باتیں ہیں, ساری مخالفین سیاسی باتیں کرتے ہیں. ایسی کوئی انہوں نے بات جو ہے نا باہر آ کے, ایک پارٹی جو ہے اس کا ایک قوم کا جو لیڈر ہے جسے کروڑوں لوگوں نے ووٹ دیے ہیں, منتخب کیا ہے, ایک طرف ان کی جو ہے 17 سیٹوں والی گورنمنٹ والی پارٹی کو گورنمنٹ دے دی گئی, اور ہماری جو انسٹیٹیوشن چھین کر, ہمیں سائیڈ لائن لگا کر, ہمارے جو جیتے ہوئے لوگ ہیں ان کو ہرا کر, انہیں 50 سال سزا دے کر جس طرح انہیں رکھا گیا. تو یہ دیکھیں ہمارے پاس, ہمیں ایسے دیوار سے لگا دیا گیا ہے کہ ہمارے پاس تو احتجاج کے علاوہ کوئی آپشن بچا ہی نہیں. یہ دیکھیں, میں تو پہلی دفعہ دیکھ رہا ہوں یہ ہمارے ریسپیکٹیبلز جو ایم پی ایز ہیں, یہ کل میرا بیسیکلی شیخوپورہ سے تعلق ہے, تو وہاں سے ہمارے 2 ایم پی ایز ہیں, سردار سرفراز ڈوگر صاحب اور طیاب راشد سندھو صاحب, پرامن احتجاج کے لیے وہاں گئے ہیں. انہیں اٹھا کر 4 دن بغیر کسی ایف آئی آر کے, آپ کا احتجاج پرامن ہوتا نہیں دیکھیں نا جی, آج اگر آپ پارلیمنٹ لاجس کو جہاں لاکھوں لوگ اپنے منتخب کر کے نمائندے بھیجتے ہیں, انہیں آپ چند پولیس والوں کے ذریعے آپ انہیں لاک کر دیں گے. وہاں آپ کو یہ پتہ ہے کہ پچھلے 2-3 دن وہاں جو دھرنے میں شریک ہمارے ایم ایل ایز ایم پی ایس تھے, ان تک کھانے پینے کی چیزیں نہیں پہنچانے دی گئی. بھوک ہڑتال پہ تھے, اچھا کیا انہوں نے کہا بھی بھوک ہڑتال پہ, نہیں میری بات سنیں, یہ ریسپیکٹیبل ممبرز ہیں. میں بات کر رہا تھا کہ انہیں 3-4 دن بغیر گرفتاری کے 2 ایم پی ایس کو ہمارے ڈسٹرکٹ شیخوپورہ کے ہیں بٹھایا گیا, آج ان پہ 780 کی ایف آئی آر دے دی. آج انہیں 780 کی جو ایف آئی آرز ہیں یہ سیاستدانوں کے لیے بنائی گئی. میری بات سنیں, یہ نہیں, میں نہیں سمجھ, یہ پاکستان میں لا قانونیت جو ہے اس وقت بھرپا ہے. پاکستان میں اس وقت جو ہے کسی جمہوریت نام کی تو چیز ہی نہیں ہے. یہ تو سیدھا مارشل لا ہے, اور اس میں سب سے زیادہ جو ہے اس میں یہ جو نون لیگ کی جو جعلی حکومت ہے, یہ اپنے مقاصد پورے کر رہی ہیں, سیاسی انتقام کا نشانہ بنا رہی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ انہیں یہ سوچنا چاہیے, انہیں سب لوگوں کو, سیاسی لوگوں کو بیٹھنا چاہیے کہ سیاستدانوں کی بیٹھتے نہیں نا, وہ تو تیار ہے, ہم نے کبھی انکار نہیں کیا. تیار ہیں, وزیر اعظم نے کہا ہے, ادھر سے پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے, ہم نے کبھی انکار نہیں کیا. لیکن اگر جس طرح یہ کہتے ہیں, نہیں چوئی صاحب, جس طرح یہ کہتے ہیں ایک طرف دباتے ہیں, ہمارے ورکرز پہ روز ریڈ ہوتے ہیں, ہمارے جو ہیں لوگوں کو روز گرفتاریاں ہوتی ہیں, دوسری طرف یہ کہتے ہیں کہ ہم آئے, ہم آپ کے ساتھ ٹیبل ٹاک کرتے ہیں. جنید گجر صاحب, یہ کام آپ لوگوں نے شروع کیا تھا, پہلے بھی ہوتا تھا, لیکن آپ کے دور میں 25 کلو ہیروین کی ایف آئی آرز دی گئی. نہیں, وہ آپ لوگوں نے دیوار سے لگانا چاہا. ہم یہ نہیں کہتے کہ جو کام اب ہو رہا ہے یہ ٹھیک ہے, ہم یہ نہیں کہتے, لیکن یہ شروع آپ نے کیا تھا. لیکن اس میں بہترین گڈ گورننس یہ کر گئے اس کام میں, دیوار کے ساتھ جو لگایا جا رہا ہے, ہم اس چیز کو نہیں کرتے. میرا نہیں خیال کہ ہمارے دور میں کسی ماؤں بہنوں بیٹیوں ہوتے رہے ہیں, لیکن سب یہ صرف اور صرف یہ لوگ آپ سے آگے نکل گئے ہیں, لیکن آپ یہ کام آپ لوگوں کا شروع کیا. میری بات سنیں, انہوں نے کسی کی بہن, ابھی جو پولیس ریڈ کرتی ہے ورکرز کے گھر,
تو ان کے گھر توڑ پھوڑ. لوگ اس ملک میں اپنا جمہوری ملک ہے نا, ہم اپنی مرضی سے کسی کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ میرا لیڈر ہے, اسے میں ووٹ دوں گا. کراچی میں بھی کسی کا دروازہ توڑا گیا تھا, یاد ہے آپ کو؟ لیکن میری بات یاد ہے سنیں, ویسے اس میں سب میں ہماری مرضیاں شامل نہیں تھیں. جس طرح جب یہ کہہ رہے ہیں, دیکھیں میری بات سنیں, جب انجوائے کرتے رہے ہیں سیٹس کو, پی ایم شپ کو, سی ایم شپ کو, تب تو آپ نے کسی کو نہیں کہا. جب آپ کو سیٹ سے اتار دیا تو آپ کہتے ہیں کہ ہم نے نہیں کہا. چوہدری صاحب جب نواز شریف صاحب بیمار ہوئے تھے, اس میں یہ آن دی ریکارڈ ہے, میرے لیڈر کی سٹیٹمنٹ ہے, انہوں نے کہا کہ انسانی ہمدردی سب سے پہلے انہوں نے کہا کہ انہیں جو ہے طبی سہولیات میسر کی جائیں. نہیں, وہ جب آپ کو لگا کہ ہمارے گلے نہ پڑ جائے تب کہا گیا تھا, اس سے پہلے نہیں کہا گیا. اس سے پہلے تو ہماری عمران بیماری کا خان مذاق صاحب اڑایا جاتا ہے. ایک سچے اور لیڈر ہیں وہ. دیکھیں ان کی بیک پہ کوئی کرمنل ایکٹیویٹی نہیں ہے. آج سے پہلے گورنمنٹ میں آنے کے بعد جو ان پر 200 ایف آئی آر دی گئیں, اس سے پہلے ان پہ, وہ ہمارے نیشنل ہیرو ہیں, 92 کا ورلڈ کپ انہوں نے جتوایا پاکستان میں. بہت سے لوگ کہتے ہیں وہ ورلڈ کپ ہی ہمارے گلے پڑ گیا. نہیں یہ تو پھر وہ لوگ جیلسی میں باتیں کرتے ہیں نا جی, ان سے تو کوئی خاص فرق نہیں پڑتا. لیکن چوہدری صاحب وہ ان سے تب سے پہلے ان پہ ایک ایف آئی آر بھی نہیں تھی. بالکل ایسے اتنے جو یہ سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا, یہ صرف ہمارے لیے نہیں, ہم تو 2-3 سال سے سروائیو کر چکے ہیں. منشیات فروش نہیں تھے, آپ لوگوں نے ان کو منشیات فروش بنا دیا, اور ایسی منشیات فروشی کی ایف آئی آر دی کہ جس میں کم از کم سزا جو ہے نا وہ سزائے موت کی ہے. چوہدری صاحب آپ خود وکیل ہیں, 25 کلو جو ہیروئن ہے اس کی سزا کم از کم تو سزائے موت ہی ہے. چوہدری صاحب کچھ غلطیاں ہم سے ہوئی ہیں, ہم ایڈمٹ کریں. چوہدری صاحب کچھ غلطیاں ہوئی ہیں, لیکن ان غلطیوں کے پیچھے جو محرکات تھے, اب آپ بیٹھنے کو تیار ہیں. نہیں ہم تو کبھی بھی انکاری نہیں ہوئے, لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ شرط ہوتی ہے کہ ان کو چھوڑیں اور الیکشن کروائیں. نہیں میری بات سنیں, ہم کبھی بھی انکاری نہیں ہوئے. ہم نے جب بھی کہا ہے کہ ہم نے کہا کہ ہمارے ساتھ ٹیبل پہ بیٹھیں, لیکن اس طرح بیٹھیں کہ ایک طرف ہمیں دبا رہے ہیں, ایک طرف ہمارے ورکرز کو, ہمارے لیڈرز کو 50 سال سزا دے رہے ہیں. تو کچھ اس طرح سیاسی گفتگو نہیں ہوتی. کچھ کو ریلیف بھی تو ملا نا, کچھ کی سزائیں نہیں بھی ہوئی, کچھ بری بھی ہوئے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمارا قصور کیا ہے, ہمارا قصور کیا ہے؟ صرف یہی کہ ہم نے جو ہے جی حضوری کرنے سے انکار کیا, ہم نے جی حضوری کرنے سے انکار کیا, یہی ہمارا قصور ہے. بات یہ ہے کہ یہ جو ہم تو 3-4 سال سروائیو کر رہے ہیں. کل کو یہی وقت میرے بھائی اللہ خان صاحب تھے, آپ کو ان کی ایک بات یاد ہوگی, اللہ تعالیٰ انہیں جنت میں جگہ نصیب فرمائے, وہ کہتے تھے یہ روئیں گے, یہ جو کر رہے ہیں یہ روئیں گے. دیکھیں یہ سیاسی باتیں ہوتی ہیں, ہم برداشت کر رہے ہیں الحمدللہ. پچھلے 3-4 سال سے جو فسطائیت کے دور کا سامنا ہم کر رہے ہیں, تو یہ دوسری سیاسی جماعتوں کے لیے بھی انہیں یہ ایک عبرت کا مقام ہے. بالکل ایسے ہی ہے کہ جب ابھی اقتدار سے, پاکستان میں تو ہوتا ہی ایسے آیا, اقتدار میں جانے کے بعد یہ جیل, یہ ریٹیں, پکڑ دھکڑ, جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ حصہ بن چکی ہیں سیاست. میاں صاحب آپ کیا کہیں گے, جو عمران خان کی سیاست پہ, بیماری پہ سیاست کی جا رہی ہے, ایسا ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ پیپلز پارٹی کیا سٹانس لیتی ہے؟ دیکھیں جی, عمران خان صاحب ہماری معلومات کے مطابق بالکل فٹ ہیں, ٹھیک ہیں, شکر ہے. ویسے بھی 40-50 سال سے بندہ اوپر ہو جائے تو نظر کمزور ہو جاتی ہے, وہ تو 80 کے قریب پہنچ چکے ہیں. تو طوفان بدتمیزی میرے بھائی ابھی فرما رہے ہیں, ملکی سیاست میں کون لے کے آئے؟ تو کی سیاست انہوں نے شروع کی. لوگوں کی مائیں بہنوں کو پہلے انہوں نے پکڑا. فریال تارپور بیمار تھی, ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھے, چاند رات کو انہیں گرفتار کیا. مریم نواز کراچی گئی, ہوٹل کے اندر دروازہ توڑ کے گرفتار کیا. تو یہ انہوں نے جو مقافات عمل ہے جو بیجے ہوں گے وہی کاٹنا پڑے گا انہیں. تو اب انہیں کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہو رہا. کہتے ہیں ہم نے اتنا نہیں کیا تھا جتنا آپ لوگ کر. نہیں ہم نے تو کچھ نہیں, ہماری تو حکومت نہیں ہے پنجاب میں, ٹھیک ہے نا جی. سندھ میں حکومت ہے, اگر سندھ میں ایک بھی قیدی ہے پی ٹی آئی کا تو ہمیں بتائیں. پچھلے دنوں ہم ہیں نہیں, آپ کو تو ویلکم کیا تھا انہوں نے سندھ میں. 2008 سے 13 والی حکومت میں سابق ایم پی ہیں, بدترین تشدد کیا گیا. وہ ان کی جو ویژولز ہیں وہ آپ نے سوشل میڈیا پہ دیکھی ہوں گی, ان پہ بدترین تشدد کیا گیا. یہ جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے, یہ نام کی اب جمہوری پارٹی رہ گئی ہے. یہ میاں صاحبان نے جو القابات محترمہ بینظیر بھٹو کو دیے, وہ میرا خیال ہمیں بھی یاد ہے. اس کے بعد مفاہمت ہو گئی, اس کے بعد انہوں نے جمہوریت کے لیے سب چیزوں کو چھوڑ کر ایک دوسرے کو معاف کیا. آج سے بھی یہی وہ توقع کرتے ہیں. ہم میری بات سنیں چوہدری صاحب, یہ ڈبل پالیسی ہے نا ان کی. یہ میں سمجھتا ہوں یہ ایسی منافقت ہے کہ کھانے کو بھائی بھائی اور بعد میں ایک دوسرے سے لڑائی. یہ ایسی چیزیں نہیں چلیں گی. میں آپ کو یہ آپ سے بات کر رہا ہوں کہ پچھلے دنوں
हमारे जो साबिक एक MP हैं, MN हैं, उनको गिरफ्तार करके उनकी बदतरीन तशद्दुद किया गया, तो गवर्नमेंट उधर पीपल्स पार्टी की है। तो मैं समझता हूँ कि ये पीपल्स पार्टी, जहाँ तक नून लीग का सवाल है, नवाज लीग और पीपल्स पार्टी एक ही सिक्के के दो रुख हैं। बस ये इनका था, कभी गवर्नमेंट में ये आ गए, कभी दूसरे आ गए, कभी एक ने गवर्नमेंट को बेवकूफ बना दिया। अच्छा, हमें कहते हैं कि 4 साल में कुछ नहीं हुआ। आप तो पिछले दहाइयों से आपकी बारी लगी हुई है, कभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, कभी नून लीग। सियासत की बात कीजिए, उनको सिंध में 18 साल हो गए, अगर उन्होंने कुछ नहीं किया तो केपी में आप लोगों को भी 14 हो गया। हालात दिन ब दिन बदतर से बदतर होते जा रहे हैं। नहीं, इस चीज को तो आप एग्री करते हैं? नहीं, आप लाहौर पंजाब में रहते हैं, शेखुपुरा से आपका ताल्लुक है, तो आप नहीं समझते कि जो केपी है वो बेहतर है पंजाब से? नहीं, मैं ये, मेरी बात सुने, जो जब तक वफाक केपी को उसका हिस्सा नहीं देगा। 18वीं तरमीम के बाद तो आप खुद मुख्तियार हैं, बहुत कुछ आप खुद कर सकते हैं। बहुत सारी चीजें जो हैं वो वफाक के अंडर हैं। जब तक वो केपीके को उसके वसाइल ही नहीं फराहम करेगी, मैं कहता हूँ फिर भी केपीके की वहाँ जो है, कभी तारीख में एक से दूसरी दफा गवर्नमेंट नहीं आई। हमारी वहाँ मुसलसल तीसरी गवर्नमेंट है, हम कुछ ना कुछ डिलीवर कर रहे हैं, तो वहाँ हमें गवर्नमेंट मिल रही है। अंजना साहब, आप बताएं कि बीमारी पे सियासत होनी चाहिए। जिस तरह अभी मियाँ साहब ने फरमाया कि लोग कह रहे हैं कि 75% जो आँख की बिनाई है वो ख़त्म हो चुकी है। वो कह रहे हैं कि 75% ठीक है, 25% जो है वो बिनाई ख़त्म हो चुकी है। जी, हमारा तो देखें, पाकिस्तान मुस्लिम लीग कभी भी जो है किसी की बीमारी पे जो है वो सियासत नहीं करती जी। और हमारी जो इतलात हैं उसके मुताबिक अल्लाह ताला ने उसको ठीक नज़र दी हुई है, उसमें कोई नहीं। तो सियासत तो यही बात कर रहे हैं, कह सकते हैं उसको। हाँ, एज फैक्टर तो देखे ना जी, ये हर किसी का, ये आप सबको ऐनक भी बाज़ लगी होती, तो ये जब 45 या 50 से ऊपर जाते हैं तो वैसे नज़र कमज़ोर हो जाती है, और वो तो मेरे ख्याल में अबव 80 हैं। तो मैं तो ये समझता हूँ कि अगर उसकी आंख का कोई है भी प्रॉब्लम, तो पाकिस्तान में बेहतरीन डॉक्टर आई स्पेशलिस्ट हैं, तो यहाँ पे इलाज मुमकिन है। अगर वो कह रहे हैं, इतना एहतजाज कर रहे हैं, एहतजाज तो आ रहे हैं कि आप हॉस्पिटल में इलाज क्यों नहीं करवाते उनका? मैं आपको बताता हूँ कि एहतजाज की बजाय ये देखे ना, ये जो भी बात है, पहले भी उनको सहूलियात बढ़ के दी जा रही है, जेल मैनुअल के जो है मुताबिक से भी बढ़ के। आम कैदी को उतनी सहूलियात नहीं फराहम की जा रही है। तो नहीं है ना सर। देखें ठीक है, प्राइम मिनिस्टर भी है, प्राइम मिनिस्टर जो है उसके पहले लोगों को इतनी नहीं दी गई। पहले देखे ना, हम ये मजाक करते थे कि जनाब ये क्या हो गया, अब इनके प्लेटलेट्स जो है, ये मजाक होता था नवाज शरीफ के अगेंस्ट। लेकिन हम तो कभी सियासत नहीं करते बीमारी के अगेंस्ट, हम तो कहते हैं ये रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं, तो रूल ऑफ लॉ के तहत इक्वल होना चाहिए सबके। तो अल्लाह करे मेरे ख्याल के मुताबिक उनकी आंख ठीक है। अगर कोई प्रॉब्लम है तो पाकिस्तान में जो है बेहतरीन डॉक्टर हैं, हम उनका इलाज करवाने को तैयार हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग जो है उनकी हुकूमत वफाक में है, पंजाब में है, तो वो उसके लिए तैयार हैं कि उनकी आंख का इलाज होना चाहिए। जुनैद साहब, आसिफ अली जरदारी ने एक बयान दिया है कि एक लीडर कहता है मेरी आंख दर्द है, फिर कहता है मुझे दूध नहीं मिलता, फिर मुझे कहता है खाना ठीक नहीं मिलता। उन्होंने कहा भाई ये जेल है, घर नहीं है आपका। क्या कहेंगे इस बयान पे आप? ये तो एक फजूल सी स्टेटमेंट है। वो स्टेटमेंट तो उन्होंने उनके जरदारी पे दी है ना। नहीं, जरदारी साहब ने जो स्टेटमेंट दी है, देखें पिछले तकरीबन 2.5 साल हो गए हैं मेरे लीडर को गिरफ्तार हुए हुए। वो बाकायदगी से अपनी एक्सरसाइज, अपनी हेल्थ वाइज सारा, कभी उन्होंने ये, जब भी कोई पैगाम उनका आता है वो यही कहते हैं कि मैं डील नहीं करूंगा, मैं सुरखरू होकर वापस आऊंगा अदलिया से। जरदारी साहब की जहां तक बात है, जरदारी साहब का मुवाजना मैं नहीं समझता कि मेरे लीडर से कुछ है। जरदारी साहब के बैकअप पे एक क्राइम की एक लंबी लाइन है। अगर भी कहते हैं सियासी के, अब तो आपके लीडर की भी क्राइम की लंबी लाइन बन चुकी है। नहीं, वो देखें, वो सियासी जो सियासी इंतकाम से पहले बन चुके हैं उनके, वो झूठे केस हैं वो सारे। सर ये तो अभी बरी हुए नहीं, वो बरी हो चुके हैं। जिस अदलिया की बात सुने, बरी हो चुके हैं। मेरी बात सुने, वो जिन जिस डील के तहत बरी हुए हैं वो हम सब जानते हैं। जैसे उन्होंने ये जो है नवाज लीग को शेल्टर फराहम किया हुआ है, सब सारा कुछ ये एक अपना आप भी खाएं हम भी खाएं, इस डील के तहत वो अपना निज़ाम चला रहे हैं। लेकिन कहाँ, मैं समझता हूँ मेरे लीडर का और जरदारी साहब का मुआवजा मैं समझना करना ही बेवकूफ़ी है। तो बात यह है कि ये ऐसी लिहाज से आप कह रहे हैं, दसो यार। मैं ये कहता हूँ कहाँ नेशनल लीडर, मैं बताऊं ये चीजें जो हैं नेशनल लीडर भाई,
इंटरनेशनल जो लीडर है मैं समझता हूँ कि जैसे एक जमीन आसमान का फर्क था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग का, जी। आपस में जो है वो एक इत्तेहादी नहीं थे, अब एक दूसरे के खिलाफ बरसरे पेकार थे। जब बेनजीर भुट्टो ने मिसाके जमहूरियत किया, वो भी छोड़ ठीक दिया, है, सबको छोड़ दिया। तो मैं किसके लिए? समझता हूँ कौमी इश्यूज सियासत के के लिए, ऊपर पाकिस्तान के लिए कि अपने मफादात पाकिस्तान के लिए जो है वो कि अपने सब मुफादात के लिए, पाकिस्तान के लिए तो आप सबको लोगों के इकट्ठे होने मुफादात चाहिए। आते हैं। पाकिस्तान के लिए मैं समझता दूसरे हूँ को- इमरान खान को भी इकट्ठे होना चाहिए। दूसरे को रिलैक्सेशन देते हैं, आप सिर्फ कहते हैं कि अपनी आप इससे सियासत फारिग के हैं, आप बलबूते इससे पे फारिग हैं। पाकिस्तान का ये सोचते होते तो ये सब कौमी इश्यूज के ऊपर इकट्ठे होने चाहिए। कौन एक सोचता दूसरे है के आवाम ऊपर की? कीचड़ उछालने की अंदर बजाय साहब कौन हम आवाम की सबको सोचता जो है आप वो अगर इकट्ठे होना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ धरने दे रही है, एहतजाज दे रही है, तो धरने के उसमें बजाय आवाम कहाँ पे है? टेबल कहीं पे भी पे क्यों नहीं आते कि आप ये- लोग अगर अपनी मुफाहमत करते हैं, आप इत्तेहादी हैं, कोई तरमीम लाते हैं, उसमें अवाम का, उसमें भी अवाम नहीं। मैं आपको आप बताता लोगों को, सारी सियासी पार्टीज को सिर्फ सियासत से गर्ज है, अपने लीडरान से गर्ज है, अवाम हाँ, से कोई गर्ज नहीं। मैं आप लोगों शेख को। सादी का आपको एक बात बताता हूँ। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था कि अगर बाग का एक पत्ता बादशाह तोड़ देना तो उसकी अवाम उसको जो बाग को जड़ से उखाड़ के ले जाएगी। हमने गाली गलूम की क्यों सियासत शुरू की है, हमारे लीडरान ने क्यों की है, कि कहां से आगाज हुआ है? और मैं समझता हूं कि ये ऊपर वाली सतह पे कम से कम ये देखे कि हम वजीर आजम रहे हैं और अब भी जो है एक बड़े ओहदे पे ये वजीर आजम रहे हैं, तो हमें को ऐसी बात करनी चाहिए जो मुल्क के मुफाद में हो, पाकिस्तान के सिर्फ अपनी सियासत के लिए नहीं। ये जो बाहर बैठे हैं ये तो खुद नहीं चाहते कि जनाब इमरान खान बाहर आए, और बाहर आ जाएंगे इनकी अपनी सियासत खत्म हो जाएगी। कौन होगा कि यहाँ पे चेयरमैन पीटीआई कौन होगा फिर? तो ये मैं समझता हूँ कि ये इनका बाहर वालों का भी कसूर है कि वो भी ये मजाक बाहर नहीं आने देते। बाहर ही नहीं आने देते। मियां साहब ये कहते हैं आजादी या मौत, तो किससे आजादी चाहिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से? हम तो चाहते हैं मुज़ाकरात हो। पाकिस्तान अल्लाह के फजल 1947 में आज़ाद हो चुका है। जी, अब पता नहीं है किससे आज़ादी चाहते हैं, ठीक है ना। हम तो आज़ाद हो चुके हैं और सियासतदानों ने मुल्क को आज़ाद गुड्डा करा। साहब से पूछेंगे किससे चाहिए, और जो इन्होंने कंटेनर बनाया है उसके बकायदा लिखा गया चारों तरफ आजादी या मौत। और ये मीना खान साहब जो इनके मिनिस्टर हैं, उनका कहना है जी उसकी ड्राइविंग करेंगे सुहेल अफरीदी साहब, और हम या आजादी लेंगे या मौत लेंगे। अब ये समझ नहीं आ रही कि आजादी किससे चाहिए और मौत किसको चाहिए और क्यों चाहिए। मैं बता रहा हूँ, पीपल्स पार्टी ने हमेशा असूलों की सियासत की है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है। हमने ये निशेबो फराज बेशुमार, हमारी लीडरशिप ने शहीद हुए हैं, फांसी के फंदे, इन्होंने क्या किया? कुछ भी नहीं किया। इन्होंने तो मुल्क को तबाह बर्बाद, जो पाकिस्तान की आज हालत है इनकी वजह से। इन्होंने IMF के पास नहीं जाऊंगा, खुदकशी कर लूंगा, उनके पाँव पड़ गए। IMF पे अभी तक हम फंसे हुए। हमने तो नहीं कहा $190 बिलियन का केस किस पे है? हम पे है। इन्होंने कहा था जी कि मैं प्राइम मिनिस्टर को यूनिवर्सिटी बना दूंगा, भैंसे गायें गाड़ियां बेच के, फिर वो इन पे डबल कीमत पे ले रही। 1 अरब से ज्यादा का बिल आया खान साहब, बनी गाला से 3 किलोमीटर दूर प्राइम मिनिस्टर हो जाते थे, हेलीकॉप्टर का किराया देना पड़ा। वो तो कहते मैं 1 अरब रुपया, 1 अरब कुछ करोड़ रुपया इनके 3 साल का बिल बना है हेलीकॉप्टर। जब ये PM। हाँ जी, तो ये किस चीज की बातें करते हैं? इन्होंने कश्मीर जो 72 सालों में कोई नहीं कर सका, इन्होंने प्लेट में रख के दे आप दिया। गलत कह रहे हैं। उस टाइम हेलीकॉप्टर जो था ना वो चलता था 55 रुपए लीटर। वही ने- चौधरी साहब ने कहा था कि 55 रुपए लीटर से चलता है ये। जो भी है, अब हो सकता है कि उन्होंने खान साहब को बताया हो कि 55 रुपए लीटर है, गाड़ी से सस्ता है, तो आप इस पे जाए। जनाब 1 अरब कुछ करोड़ रुपया गवर्नमेंट ने अदा किया प्राइम मिनिस्टर ने उनके हेलीकॉप्टर का किराया। तो ये तो कहते थे कि हम प्रोटोकॉल खत्म वो देखो ना, किसे प्रोटोकॉल खत्म किया? आपको नजर आ इसमें तो कसूर फवाद चौधरी का कि उसने बताया ही गलत है कि 55 सारे रुपए ये लीटर है। सियासी लोग ही नहीं है, मैं बता रहा हूँ, इन्हें नहीं पता, इन्हें सियासत सीखनी चाहिए। जरदारी साहब को मुल्क के सबसे बड़े सियासतदान क्या कहते हैं कि जरदारी साहब की सियासत को समझने के लिए PhD करने की जरूरत है। तो मेरे भाई कह रहे हैं कि जरदारी साहब को सियासत ही नहीं आती। इमरान खान बहुत बड़ा, की बात और पहली दफा जेल गया जरदारी साहब, 14 साल में 14 मरतबा जेल गया। कैसी बात कर रहे हैं ये? और अल्लाह के फजल से बरी हुई है इन कोर्टों से, ये तो अभी बरी भी नहीं है, सजा याफ्ता है। तो ये किस चीज की बात करते हैं? कि जरदारी साहब को पूरी दुनिया जानती है। बेनजीर साहबा का एक लेक्चर सुनने का $25 से $50,000 1 घंटे का वो लेती थी। बाहर के लेक्चर खान साहब ने कभी किसी यूनिवर्सिटी कॉलेज में या किसी मुल्क में जाके लेक्चर आपने दिया? बनने ही नहीं दिया, आपने अंदर कर दिया। हो सकता है क्या बाहर- यार, 4 सालों में क्या नहीं दिया? लोग सुनना ही नहीं चाहते। अच्छा, मेरे दोस्त हैं अमेरिका से, ये खान साहब गए अमेरिका में प्राइम मिनिस्टर, पहली दफा उन्होंने कहा जी हमने बड़ी बड़ी महंगी टिकटें ली, पता नहीं कौन सा हाल है उधर था इनका जलसा, नाम भूल गया। उन्होंने कहा हमने बड़ी बड़ी महंगी इंटेलेक्चुअल, सेनेटर, बड़े बड़े बिजनेसमैन आएंगे, खान साहब का बयान। तो खान साहब वहां जाके क्या कहते हैं? जाते मैं इनकी एयर कंडीशन उतार दूंगा, इनकी बिजली बंद कर दूंगा, इनके पंखे। यार उन्होंने कहा ऐसे सुनन आए थे यार,
یہ پاکستان کا پرائم منسٹر ہے. خان صاحب ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਆਏ ਨੇ ਅਦਾਲਤਾਂ ਜਾਣਨ ਸਿਆਸਤ ਜਾਣ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਹਕੂਮਤ ਕਰੋ ਜੋ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਨੇ ਸੱਚੇ ਉਹ ਤੇ ਪੂਰੇ ਇੱਕ ਵਾਅਦਾ ਵੀ ਇਹਦਾ ਪੂਰਾ ਕੀਤਾ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਅੱਜ ਮੁਲਕ ਸਾਡਾ ਹੈ वो कहते हैं कि हमें काम करने ही नहीं दे गया ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦਿਆ ऐसे ही है ना जी देखें जी ये सबको पता है किससे कि लोग हमारे वो पिछले अपनी बेगम को सुबह कहते, ओ अच्छा मैं प्राइम मिनिस्टर हूँ, अच्छा मैंने टीवी पे सुना यार ये मुल्क चला सकते हैं यार होती रही है ना फिर यार इनकी नाना करो तुम नहीं, यार नहीं, बात इसका क्या जवाब है? है बात उसको ये है कि समझे। आप हमारे कि उन्हें 3.5 साल में भी नहीं पता लगा कि मैं प्राइम मिनिस्टर हाँ नहीं लगा ना वो होश में जब आते थे बयान और होता जब होश से उतरते थे बयान और होता उसे को यू टर्न का नाम दे वो दिया तो कहते थे मुझे डॉलर का रेट टीवी से देख के पता तो वही चला मैं कह रहा हूँ जनाब वो जब रात को बयान देते थे अपनी महफिल में और होता जब सुबह घर आते थे तो बयान और कौन सी होता महफिल? जो भी लगाते थे तो अल्लाह ने देखिए हम उनके वेल विशर है मगर उन्होंने एक वादा पूरा नहीं किया एक रिपोर्ट यूं आई के थी लिए। मियां साहब वो कहते थे कि जादू टूने से हुकूमत कुर्रों से हुकूमत चलाई जा रही है ऐसे नहीं था? बिल्कुल मैं खुद हमारा एक पार्टी छोड़ गया है वो मैंने MNA था मैंने पूछा यार आपने तो मिनिस्टर बना था कह रहा जी मेरी घड़े की फोटो नहीं आई मैं कहा घड़े से क्या पीरनी साहब ने घड़ा रखा हुआ था उसके अंदर पानी होता था जिसकी फोटो आती थी वो नहीं, वजीर तो आप लोगों ने इस पे कहा था कि हम इस पे हरजाना करेंगे केस करेंगे आप दोनों ने भी नहीं किया नहीं शहबाज शरीफ ने किया नहीं केस किया उन्होंने हम तो ये केसों की सियासत नहीं हम उसके समझते बाद इन्होंने कहा जी आप लोगों ने ये रिपोर्ट आई थी ना जी। तो आप लोगों ने कहा था हम इस पे केस करेंगे हाँ। हरजाना करेंगे नहीं इन्होंने किया। झूठा इल्जाम लगाया और नहीं देखिए किया जी, क्या भी करेंगे जब खान साहब आएंगे इन्होंने फिर हमें करेंगे। दूसरे मामला में उलझा दिया हमने हमें जो है यानी कि ऐसा अपने आप मौका ही समझ नहीं दिया आने दे रहे क्या हो रहा है नहीं देखिए मैं तो समझता हूँ ये जितना जुल्म हम पे हो रहा है और ये दोनों पार्टियां मिल के कर रही हैं ये अलाकार बनी हुई हैं तो यानी कि ये दो भी किसी तीसरे के अलाकार बिल्कुल बिल्कुल ये सियासतदान शुरू से इस्तेमाल होते हुए हैं और ये तो सारे इस्तेमाल कुछ हो रहे करें हैं ना सब मिल बैठे हैं कुछ ये करें सब मैं समझता हूँ कि सारी सियासी जमातों को बैठना चाहिए कब ये जो कभी मसला एक की क्यों बारी बैठेंगे? कभी दूसरे की बारी मैं कभी बताऊं तीसरे की हम बारी बैठे थे जो बात इनकी आगे जी। बढ़ाता हूँ बेनजीर ने नवाज शरीफ ने COD चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन किया बिल्कुल किया और सारे लेफ्ट राइट के रोल खत्म हो गए खान साहब ने बीच में आगे हमारी 30 साल की मेहनत पे पानी फेर दिया खान साहब उनके जीरो कंधों पे पे ले गए बैठे। आप लोगों को हाँ, हमें कार्नर करने के लिए उनके साथ मिलकर जिनके खिलाफ COD बना था तो फिर हम क्या करें खान साहब आपके अगेंस्ट है फिर आप लोग खान साहब के अगेंस्ट हो गए वैसे ही आगे। वही मैं बता रहा हूँ मकाफात अमल है ना हमने जिस मुल्क को बचाने के लिए COD साइन किया ये जिन्होंने COD तोड़ा उनके साथ मिल गए जाके उन्होंने इन्हें प्राइम मिनिस्टर बना दिया जो लेके आए थे उन्होंने उतारा हमने तो नहीं उतारा तो हमें क्या ऐसी गिला शिकावा करते हैं ये? ऐसी कोई बात नहीं है हम पहले भी अवाम के वोटों से मुंतखब नहीं, हुए थे ये तो आप और लोगों इसके ने- बाद हमारे साथ जाती हुई है ना असद ने एग्री किया कि हमें 2018 की हुकूमत नहीं लेनी चाहिए बिल्कुल। ये नहीं हमारी वो गलती असल थी, कैसे हमने साहब का लेके। अपना पॉइंट ऑफ व्यू था पाकिस्तान तरीके इंसाफ तब भी वोटों की ताकत से इक़्तिदार में आई थी और 2024 में उसने पहले से ज्यादा वोट लिए लेकिन हमारी जो है जीती हुई नशिस्तों को शिकस्त में तब्दील कर दिया गया अब इंशाल्लाह इन्होंने हम पे जुल्म के फस्तायत के पहाड़ तोड़े हैं लेकिन इंशाल्लाह आज इलेक्शन करा लें हम पहले से भी ज्यादा वोट लेकर मुंतखब होंगे क्यों जी इलेक्शन कराने का कोई है मूड आपका जो टाइम से नहीं होगा ये अगर कोई हुकूमत को मैंडेट मिला है तो इन्होंने नहीं, थोड़ी इसमें तो दौर है जिमनी इलेक्शन तो करवा सकते हैं हुए हैं जमीन इलेक्शन जितने भी हम जीते हैं पीपल्स पार्टी जीती है बल्दियाती उन्होंने इलेक्शन भी नहीं करवाते आप। होने वाले हैं वो कोर्ट ने आर्डर कर दिया इंशाल्लाह होंगे सिंध में तो हमने करवा दिया जहाँ पे हमारा जोर है हमने करवा दिया कोयटा में हमारा जोर था हमने करवा दिया इत्तेहादियां इधर आपके इनको और तो वो अब उनकी जिम्मेदारी है वो सारे काम साढ़े को ना लोग कुछ और भी कर ले जी, करवाएंगे आप बल्दियाती जी जी करवाएंगे क्यों नहीं करवाएंगे अब ये बात जो कर रहे हैं ना कि जनाब इलेक्शन करवाएं ये तो खुद कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट बात कर रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशन में क्या लिखा हुआ है कितने साल की है जी बिल्कुल ऐसे ही ये इसकी कौमी असम्बली की मुद्दत कितनी है कौमी 5 साल पाँच और साल। और उसके इलेक्शन बाद आगे क्या सिपाही करना ये देख इलेक्शन बंदा किस लिए करता असेंबली में आया MP बना मैंने ये तो खुद छोड़ चुके हैं ये सब। असेंबली बना के खुद ही तोड़ देते हैं यार ये तो खुद इन्होंने तोड़ के इन्होंने कहा जी हमें जरूरत ही नहीं है तो और ये भी कोई फिर इतबार नहीं कि आप लोग इलेक्शन करवा फिर ये तोड़ ये दें। फिर इक्तदार में आ जाएं और फिर 6 महीने बाद फिर तोड़ के चले जाएं ये तो वही है कह ना। रहे हैं, डर गए लोग मैं समझता हूँ कि ये सारी पार्टियों को मिल बैठ के मुल्क का सोचना चाहिए किसी एक की बात नहीं करनी चाहिए कि जनाब वो बंदा ठीक है या गलत है सबको मिल के मुल्क का निजाम चलाना चाहिए बातें आप लोग अच्छी कर रहे हैं लेकिन इस तो पे ये जो है कब इमरान होगा? खान को ये implement स्टेप करवाएंगे लेना इस पे। चाहिए कि ये मामला जितने हो गए हैं वो खत्म करें अब जो है जो बात होगी मुल्क की जो मुफाद की बात होगी उस पर हम सारे इकट्ठे हैं चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पे इकट्ठे होंगे तो फिर मुल्क आगे चलेगा अगर हम एक दूसरे की लेग पुलिंग करते रहेंगे तो क्या बनेगा
پھر جو ہے گجر ان صاحب، کی جو مسائل حل نہیں ہوں گے. شارٹ ہے، جو دھرنا احتجاج آپ کر رہے ہیں، کے پی میں بھی روڈز بند ہیں، لوگ پریشان ہیں. جو آج بھی 2-3 لوگوں سے بات ہوئی، انہوں نے کہا جی ہم نے کے پی جانا تھا، ان کی فیملیز ادھر ہیں، وہ کہہ رہے نہیں جا سک رہے. تو اس میں آپ لوگوں کا فائدہ ہے، عوام کا فائدہ ہے، کس کا فائدہ کس کا ہے؟ نہیں دیکھیں، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ احتجاج ہی وہ واحد حل ہے کہ جو آپ کو بانی کو رہائی دلوا سکتا ہے، آپ کو اقتدار دلوا سکتا ہے؟ احتجاج اور دھرنے واحد حل ہیں بس. تو صاحب اس میں بات یہ ہے کہ جب کسی پارٹی کو آپ اس حد تک سائڈ پہ لگا دیں گے کہ ان کے پاس سوائے احتجاج کے کوئی آپشن بچے گا ہی نہیں، تو وہ کیا کریں گے؟ تو اسمبلی میں بولیں، سینٹ میں بولیں، ہم وہاں پہ اسمبلی ہم میں لوگ جاتے بولتے نہیں. ہیں، سینٹ میں بولتے ہیں، ہماری نہیں سنی جا رہی، ہمارے لیڈرز کو، ہمارے ورکرز پر ظلم کی انتہا لیڈر تو کی آپ جا کے ہیں رہی ہی نہیں ہے، وہاں پہ. ہمارے ورکرز پر جو ظلم کے بہار توڑے جا رہے ہیں. تو ہمارے پاس یہی آپشن بچا ہے کہ ہم سڑکوں پہ آئیں. تو ہم عوام کا نقصان دیکھیں ہے اس میں، پاکستان کا سب سے حکومت بڑا کا لیڈر نقصان ہے اس میں. جس کو عوام نے سب سے زیادہ ووٹ دیے ہیں، اس کی جو ہے بنائی کا ایشو ہے. اور وہ تقریباً 3 ماہ جو سابقہ سپرڈنٹ جیل ہے غفور انجم، انہیں کہتے رہے ہیں. یہ اس حد تک یہ جو ہے جعلی حکومت فارم 47 والی انتقام پہ اتری ہوئی ہے. تو ہم اب کدھر جائیں؟ ہمارے پاس تو انہوں نے احتجاج کے علاوہ کوئی آپشن چھوڑا ہی نہیں. تو اس لیے میری احتجاج آپ کا آئینی حق ہے، جی لیکن بالکل. احتجاج کا بھی کوئی طریقہ کار ہے، کوئی کرائٹیریا ہم ہوتا ہے. بالکل یہ احتجاج نہیں کس نہیں طرح نہیں، کے ہم روڈز بند کر دینے ہم کا؟ بالکل جو ہے اپنا پورا امن احتجاج کر رہے ہیں. روڈز ہم بند نہیں ہے. نہیں بالکل روڈز بند نہیں ہیں، ہم پورا امن احتجاج کر رہے ہیں. روڈز بند ہوں، اگر ہم کے پی کے بند کریں تو یہ معیشت کو جو ہے یہ سارا کچھ لائن پہ آ جاتا ہے. لیکن ہم پھر بھی کے پی میں موٹر وے بند ہے، نہیں بھائی جان، میں آپ موٹر کو وے بند ہے، کے پی نہیں جا سک رہے میری لوگ. بات سنیں. ابھی موٹر تو ہم بند ہے، تک جی ٹی روڈ بند ہے جناب. نہیں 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 ایسی کوئی بات نہیں ہے. آپ انہیں علم ہی نہیں ہے. بھائی بند ہے. بھائی جان میری بات سنیں، ادھر میں صرف پنجاب- ایک چھوٹی سی بات یہ کر رہا ہوں، ہاؤس وہاں پہ دھرنا ہے. میں صرف ایک چھوٹی سی بات یہ کر رہا ہوں کہ ہمارے پاس اگر ہم نے روڈز کے پی کے بند کرنا ہو تو ہمارے پاس یہ آسان آپشن ہے. وہاں گورنمنٹ بھی ہماری زیادہ ہے، ہماری گورنمنٹ ہے. لیکن ہم پھر بھی جو ہے بار بار سیاسی ڈائلاگ کی طرف آتے ہیں، بار بار کورٹس میں جاتے ہیں، بار بار کیسز کے لیے پیلے دار کرتے ہیں. لیکن جب ہمیں سونا نہیں جا رہا تو یہ ہمیں احتجاج کے لیے مجبور کر رہے ہیں. ہم تو بار بار جو کہتے ہیں اڈیالہ کے باہر ہر منگل کی مگل عمران خان کی بہنوں کے ساتھ جو لوگ جاتے ہیں، وہ کس لیے جاتے ہیں؟ اسی لیے جاتے ہیں کہ ہمیں جو ہے جو آئینی حق ہے وہ ملاقات دیتے ان ہیں. کی فیملی ڈے ہوتا ہے، جی تو بالکل. پھر آپ کے وزیر جو نمائندے ہیں تو وہ کیوں فیملی جاتے ہیں ڈے ان کے ساتھ؟ فیملی ڈے ملاقات وہ کروا رہے ہیں. نہیں، اگر فیملی تو ان کی ہے نا، فیملی کی ملاقاتیں بھی آپ کو پتہ نہیں ہو رہی. ہم ان کے اور ساتھ اسی اظہار وجہ سے نہیں ہو یکجہتی رہی، کے لیے جاتے ہیں. اسی وجہ سے نہیں ہو رہی کہ آپ لوگ وہ کہتے ہیں ایک جھمگٹا بنا کے آ جاتے ہیں. نہیں نہیں، یہ تو ایک انہوں نے اپنا بنایا ہوا ہے. ہم اظہار یکجہتی کے لیے، ہمارا لیڈر اندر ہے، ہمارا جو ہے جانا وہاں جانا، جو بھی وہاں معاملہ چل رہے ہیں وہ صرف اور صرف گورنمنٹ کی ہٹ درمی کی وجہ سے چل رہے ہیں. اگر یہ اچھے ہمیں جو ہے فیئر ٹرائل موقع ملے تو ہمارا لیڈر تو کب کا باہر ہو. ان کی اپیلیں ہی نہیں لگائی جا رہی. چل تو رہے ہیں، اب ساری اپیلیں، سارے کیسز چھوڑ کے آپ لوگوں کی لگا دیے جائیں. نہیں دیکھیں، پاکستان کو کہ سابق آپ وزیر رات کو اعظم پھر ہیں. عدالتیں کھلوانا چاہتے ہیں. نہیں پاکستان کے وہ سابق وزیر اعظم ہیں، جو ان کے آئینی حق ہیں، ان کے منصب کے حساب سے جو ان کے حقوق ہیں ان کو ملنے چاہیے. اور اسی بات کی ہماری جو ہے ان سے لڑائی ہے. اور جب یہ ہمارا کسی بھی رائے میں ہمیں نہیں لیتے تو مجبوراً ہمیں احتجاج کی طرف جانا پڑتا ہے. ہنجرا صاحب تھینک یو ویری مچ، میاں صاحب تھینک یو ویری مچ، جنید گجر صاحب تھینک یو ویری مچ. ناظرین، ملک کی بڑی سیاسی پارٹیاں، مسلم لیگ نون ہو، پاکستان پیپلز پارٹی ہو، پاکستان تحریک انصاف ہو، کوئی بھی پارٹی ہو، اگر احتجاج کی بات کی جائے تو احتجاج کیا جا رہا ہے بانی پاکستان تحریک انصاف کو چھڑوانے کے لیے، اقتدار حاصل کرنے کے لیے. اور اگر اتحادیوں کی بات کی جائے تو اتحادی چل رہے ہیں حکومت کو بچانے کے لیے، اقتدار کو بچانے کے لیے. لیکن ان تمام پارٹیز میں رہی عوام، تو عوام کی بات، عوام کی فلاح کی بات، عوام کے مسئلے مسائل کو کہیں پہ نہیں اجاگر کیا جاتا. عوام دور دور تک نظر نہیں آتی. حالانکہ سیاست کا مطلب ہے عوام کی خدمت کرنا، عوام کے مسئلوں مسائل کو حل کرنا. لیکن بدقسمتی سے سیاستدان اپنے اقتدار کو گرانے اور بچانے میں لگے ہیں. عوام کے لیے ہم آواز اٹھاتے ہیں اور اٹھاتے رہیں گے. پروگرام کا وقت بالکل ختم ہو جاتا ہے. ملتے ہیں اگلے پروگرام کے ساتھ. اللہ حافظ.